अस्सलाम वालेकुम जी। तीन मौजूआत पे बात करेंगे जी। जनरल फैज के जो एडीसी वो गिरफ्तार हुए हैं या हिरासत में ले लिया गया है, जो कि मौजूदा जो प्राइम मिनिस्टर हैं शहबाज शरीफ साहब, उनके एडीसी रहे। और उसके बाद फिर ये कि जनरल फैज, जनरल बाजवा और इमरान खान एक पेज पर हैं। मैं बहुत शुरू से बताता आया हूं। और उसके बाद आप फिर देखें कि उसका सबूत यह है कि जब ये एडीसी गिरफ्तार हुए हैं और ये सारा एक्शन हुआ है, फिर जनरल बाजवा ने इनकी हेल्प की है। यानी कि अंदर खाने ये एक हैं और बाहर बाहर से ये मतलब थोड़े से दूर नजर आते हैं। आप इस तरह से कह लें कि पीटीआई का जो एक ट्रोलर है वो अटैक करता है जनरल बाजवा के ऊपर और वो फरिश्ता मानता है जनरल फैज को और जनरल फैज को निजात दहिंदा बताता है, जबकि मुल्क का गद्दार, बेशरम, और वो अल्फाज में नहीं बोलना चाहता जो आप सुनते हैं, वो जनरल बाजवा के बारे में कहा जाता है। और ये करवाने वाला इमरान खान, जो इस मुल्क के ऊपर रहमत वाली बात है लेकिन चलो छोड़ते हैं, ये मतलब बड़ी तकलीफ दे बात है। ऐसी सूरत हाल नजर आती है। ये बिल्कुल एक। और आप ये देखें कि वो एडीसी गिरफ्तार हुआ है या हिरासत में लिया गया और किस तरीके से जनरल बाजवा ने उनको सपोर्ट किया है। और जो ये अमल है ना, ये जो अमाल है, ये टोटल जो मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट की कमान है उसको मशकूक कर देती है। कि जब आप सिविलियंस की बात करते हैं तो उनके कपड़े खींचते हैं, और अगर आप अपने इदारे की बात करते हैं तो उस वक्त में आप बिल्कुल सजाओं से मुस्तस्ना कर देते हैं। अच्छा, अगला जो तीसरा जो हमारा मौजू होगा वो होगा पीटीआई के लोगों की जो 8 रुकनी जो कमेटी थी या वफ्द कह लें, वो उसकी कौमी असम्बली सेक्रेटेरिएट में आमद, राजा परवेज अशरफ स्पीकर असम्बली से मुलाकात, और वहां पे फिर उन्होंने जो कुछ भी किया। तो पहले मौजू की तरफ आते हैं जी। जो एडीसी हैं उनकी गिरफ्तारी हुई। अच्छा, ये बात जो उनसी थी ना, कुछ अरसा पहले से ये निकल रही थी कि जब ये जो ऑडियो लीक हुई प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट की, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट से, इसमें मरीम नवाज की भी थी। यानी कि ये 3-4 या 2 या 3 ऐसी ऑडियोज थी। उसके ऊपर जो उनसा है, हमें याद है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान साहब जनाब, वो पीटीआई कह लें कि पीटीआई जो उनसी थी वहां पर पहुंच गई थी कि देखें जी इनके इंडिया के साथ राब्ते हैं, वो मशीन जो लानी थी ये किस तरीके से इनको अरेस्ट कर लिया जाए। कतई तौर पे ये नहीं कहा कि जनाब ये पीएम हाउस की जो है ना ये ऑडियोज लीक हुई हैं तो इसके पीछे कौन है। हालांकि अब ये बात साबित हो गई है कि ये इमरान खान यानी कि पीटीआई ग्रोह को फराहम करने वाला एस्टेब्लिशमेंट का इदारा था, जो अपने आप को कहता है कि हम गैर सियासी हो गए थे। जो एडीसी है वो एक मेजर, और किसका था? साबिक जनरल फैज का। और जनरल फैज किसके साथ मिलकर काम कर रहे हैं? वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के साथ मिलकर काम कर रहे थे। यानी कि ये पूरा नेटवर्क हमें समझ में आता है कि किसकी सपोर्ट के साथ। यानी कि उनकी गिरफ्तारी के बाद भी या हिरासत में लेने के बाद भी देखेंगे जनरल फैज ने किस तरीके से पर्दा डाला और साइड पे किया मामले को। कतई तौर पे ना ये आज गैर सियासी हैं, ना ये कल गैर सियासी थे। ये आप साबित शुदा झूठे कह सकते हैं इनको। बहुत सख्त अल्फाज बोल रहा हूं, लेकिन बात समझने और समझाने के लिए यही अल्फाज है। गालियां नहीं दे रहा नाउजुबिल्ला कतई तौर पे, लेकिन साबित शुदा झूठे हैं और मुसलसल झूठ बोलते हैं। और फिर ये बात देखें कि एडीसी की गिरफ्तारी के बाद ट्विटर अकाउंट जो चला रहे हैं और ये जो ISPR जो होता है, इसके ऊपर क्यों नहीं बताया गया कि जनाब हमारा जो ना जो एक मेजर है उसको हमने हिरासत में ले लिया है और वो उसने ये ऑडियोज लीक की थी और हम इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं और हम इनको निशाने इबरत बनाएंगे। ये हम जो ना इनको बिल्कुल किसी जगह पे इनको ठहरने के लिए कोई जगह नहीं छोड़ेंगे। तो तब तो हम माने कि हाँ भाई ठीक है, एक्शन ले लिया गया, पकड़ा गया शख्स और वो बाहर आ गए। नहीं जी, सजा भी हो जाएगी। वो जो हुसैन नवाज को तस्वीर खींचने वाला था, हमने उसको देख लिया, उसको सजा भी दे दी, पता भी नहीं लगा, वो प्रमोट भी हो गया, शाबाशी भी मिल गई, उसको फंड्स भी पूरे मिल गए, तो फिर तो कुछ भी नहीं होना ना। यानी कि वो सजा जो इबरत का निशान ना बने तो फिर वो सजा तो नहीं होती, वो तो शाबाशी होती है। और कोई शक नहीं है कि ये बहुत सारे लोग बताते हैं कि वो जो तस्वीर बाहर आई थी, उसका जो तस्वीर बनाने वाला और भेजने वाला था, उसको शाबाशियां मिली हैं और वो प्रमोट भी हो चुका हुआ।
وہ ترقی اس کو مل چکی ہوئی ہے. تو یہ بالکل جو ہے نا چیز سامنے آ چکی ہوئی ہے. اچھا جنرل فیض عمران خان اور جنرل باجوہ، آپ یہ دیکھیں، یہ میں بات شروع سے کہتا آیا ہوں، جو نیوزز ملتی رہتی تھی وہ ہم بتاتے تھے کیسے ایک دوسرے کے خلاف جو ہے نا یہ نظر آتے تھے کہ جی عمران خان کی طرح یہ جنرل جو فیض حمید ہے وہ نجات دہندہ ہے، وہ آئے گا تو مارے گا، کٹے گا، بیڑا غرق کر کے رکھ دے گا چوروں کا، ڈکیتوں کا. اور جنرل فیض جو ہے نا وہی ہے اگلا جو ہے نا نجات دہندہ. اور جو جنرل باجوہ ہے وہ بالکل بے ایمان ہے، چور ہے، وہ غدار ہے، وہ اس ملک کا دشمن ہے. یہ تمام جو ہے نا نیریٹو بنایا کرتے تھے اور بالکل سامنے سامنے بنایا کرتے تھے. آپ واٹس ایپ گروپوں میں دیکھ لیں، آپ ٹویٹر پہ دیکھ لیں، ٹرینڈز دیکھ لیں. ٹریٹر باجوہ کون ہے؟ یہی تھا نا، غدار باجوہ. تو یہ بنانے والی یہ ایک ہی تھا، یعنی کہ آپ چیف کے اوپر اٹیک کرو، فوج مجبور ہو جائے گی کہ اپنے چیف کا دفاع کرے اور ہم کسی انکوائری کی طرف نہیں جا پائیں گے. اور یہ پورا نیٹ ورک مل کے، یہ پھر 2-4 بھی نہیں ہے، 10-20 بھی نہیں ہے، بہت بڑا گروہ ہے کہ جنہوں نے قسم کھائی ہوئی ہے کہ ہم نے اس ملک کو بس اتنا ہی رکھنا کہ یہ ہمارے قابل ہے. یہ ہے مین چیز، اس کو ختم بھی نہیں کرنا لیکن اتنا رکھنا ہے کہ ہماری عیاشیاں چلتے ہیں. تو یہ چیز سمجھ میں آ جاتی ہے. لے جی یہ بات ہو گئی اور اگلی بات کر کے تو ختم کرتے ہیں کہ قومی اسمبلی میں جو ان سے سیکٹریٹ میں راجہ پرویز اشرف صاحب اسپیکر اسمبلی، ان کے پاس آج وفد جس نے کل آنا تھا وہ کل بھی نہیں آیا، آج آیا. 8 رکنی وفد ہے، نہ اس میں شاہ محمود قریشی ہے نہ پرویز خٹک صاحب ہے، جن کے بارے میں یہ ہے کہ ان سے صرف ایک دفعہ تصدیق کی جائے گی کہ جی آپ نے استعفے دیے وہ گروپ میں ہیں یا کہ وہ علیحدہ سے ہیں. یعنی کہ وہ جو اجتماعی استعفیٰ دے رہے ہیں تو اگر وہ ذرا سا بھی ہاں ہوں کر دیں گے تو ان کے استعفے ایکسیپٹ ہو جائیں گے، کیونکہ انہوں نے مبہم باتیں کی ہوئی ہیں. اسپیکر جو بات کرتے ہیں نا کہ ہم نے جو 10 استعفے جو ایکسیپٹ کیے ہیں وہ اس لیے کیے ہیں کہ اگلوں نے بالکل وضاحت کے ساتھ، یعنی کہ کسی نے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ پوسٹ کر دیا، کسی نے پبلک میں کہہ دیا کہ میں استعفیٰ دے رہا ہوں، تو جہاں میں آ گیا تو وہ ان 10 کے انہوں نے کر لیے. تو اس میں سے بھی بہرحال 2 بھاگ گئے تھے تو کورٹ نے ان کو پناہ دے دی، باقی ان سے غلطی ہو گئی، پھر وہ اس غلطی کا خمیازہ بھگتا ہے. تو یہ چیز موجود ہے جی. بہرحال قطعی طور پہ اسپیکر کے سامنے جانے کے بعد جو ان سے پوچھا گیا، یہ اطلاعات ہے جو گروپس میں شیئر ہو رہی ہیں کہ ان سے پوچھا گیا کہ جی آپ استعفیٰ دینا چاہتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی نہیں ہم نہیں دینا چاہتے. وہ خاموش بھی نہیں رہے کہ کہیں کوئی ایسی بات نہ ہو، یہاں پہ کوئی ریکارڈنگ نہ ہو رہی ہو، نہ یہاں پہ کوئی گواہی موجود نہ ہو، یا اسپیکر یہ نہ لکھ دے کہ میرے سامنے تسلیم کیا ہے جی، یا میرے سامنے وہ انکاری بھی نہیں تھا. انہوں نے کہا نہیں دینے، ہم نے استعفے نہیں دینے ہم نے. یہ بالکل واضح طور پہ نا گروپس میں گھوم رہی ہے، آپ دیکھ لیں کہ کیوں گھوم رہی ہے. یہ باتیں ہوئی ہیں تو پھر ہوئی ہے نا. باقی انہوں نے کہا کہ جی ہمیں تو پرانی شکایت ہے اور اس طریقے کیا ہے، اور اسپیکر نے کہا کہ جی ہماری تو، میرے خیال میں تو ایسا ہے کہ آپ اپنے اسمبلی میں آئیں اور کردار ادا کریں. تو آگے نئے سے نئے ڈرامے، جھوٹ، بے شرمی کے ساتھ اور بے حیائی کے ساتھ، صرف مقصد ایک ہے کہ پاکستان کو کمزور کرو اور ایسی صورتحال بناؤ کہ اگر کامیاب ہوں تو ہم ہوں، ادروائز دوسرے کے لیے کوئی راستہ نہ بچے. تو تفصیلات کافی ساری آ گئی ہیں جی، اور کافی سارے بلاگرز نے بھی اس کو رپورٹ کر دیا اور ٹی وی پر بھی رپورٹ ہو گیا. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ. بس دعا کریں کہ یہ اے ڈی سی کو جو انسان نا یہ منہ کالا کریں، گرفتاریاں جو ان سے نا واضح ہوں، ان کی جب پیشیاں ان کو ہتکڑیاں لگی ہوئی ہوں، اور ان کو کم از کم جو ان سے نا پھانسی ہو، کیونکہ ان کے لیے سب کچھ جو ان سے نا وہ اپنا ایک ڈپارٹمنٹ ہے. یہ شرم سے ڈوب مرنے کا مقام، یعنی کہ پاکستان نہیں ہے، پاکستان کا آئین نہیں ہے، ان کا اپنا ڈپارٹمنٹ ہے. اور جب تک یہ ہمیں بات سمجھ نہیں آئے گی اور اس ڈپارٹمنٹ کو سمجھ نہیں آئے گی تب تک اس ملک کے اندر بہتری کے چانسز ہی نہیں. اپنے آپ کو اتنا طاقتور کیا ہوا ہے اور اس کو ثابت کرتے ہیں، پیچھے ہٹنے کے لیے نہیں تیار کہ جی اب کمان تبدیل ہو گیا. کمان تبدیل نہیں ہوئی، اسی طرح سے نظام چل رہا ہے. بھائی اگر ہے تو انکوائریاں لانچ کریں، جنرل باجوہ کے خلاف بھی، جنرل فیض حمید کے خلاف بھی، دیگر لوگوں کے خلاف بھی، اور بتائیں کہ بھائی ٹھیک ہے ہم نے بالکل جو ہے نا ہمیں شرمندگی ہے اور ہم بالکل اس میں نہیں کریں گے، اپنا کوئی فرق نہیں کریں گے. یہاں پر تو وزیر اعظم کی ایسی تیسی پھیر دی،
آڈیو بھی آ گئی لیکن اس کی گرفتاری کی خبر نہیں آ رہی جو آڈیو ریکارڈ کرنے والا. تو یہ تکلیف کی باعث ہے نا. آئی ایس پی آر کو چاہیے کہ وضاحت کرے نہیں ہے ہمارا میجر کوئی اور ہے, یا کہے کہ ہاں ہمارا میجر, ہم نے اس کو کورٹ مارشل کر دیا, ہم نے اس کو گرفتار کر لیا, ہم نے اس پہ انکوائری لانچ کر دیا, جو کچھ بھی ہے. تو یہ چیز ہے بالکل واضح کرے. بہت شکریہ جی. استعفے کوئی نہیں آئے اور نہ آئیں گے. بے شرم اور ڈھیٹ اور بے حس لوگوں کا ٹولہ یہ پی ٹی آئی, اور جتنے گندے انڈے ہیں نا پاکستان کی سیاست کے وہ پی ٹی آئی کے اندر. اوکے, اللہ حافظ.